جھرو اشرف ویل حساب میں شڑے نبی تو میں شل سارے صد قدو میں کوئی ہارے لو کے چدانی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہر دنیا میں ایں دے اسا دے نبی سجدو فرمائے سبحان اللہ ماں تو کو پوچھا تو سجدے دے علاج ضروری ہے تا جسم پاک ہو جے لباس پاک ہو جے اے جگہ پاک ہو جے صحیح ہاں سبحان اللہ اتا سمجھو والا سبحان اللہ سبحان اللہ سجدے دے لئی ضروری ہے جسم پاک ہو جے جگہ پاک ہو جے اے لباس پاک ہو جے سبحان اللہ یعنی دنیا میں ایتے اسا جے نبی اعلان کیوں چاہے جہان وارو ماں بھی پاک آیا مجھے اما آمنا بھی پاکا تو مجھے گھر بھی پاکا سبحان اللہ نبی سے جے قدمن مبارک جے برکت سان صرف اما آمنا جو گھر پاک نہ تھیو بلکہ پان فرمان تھا بخاری شریف کی حدیثہ جو علت لجل ارض و مسجدہ مجھے قدمن لگن جے برکت سان یہ ساری زمین مسجد بن جی وئی سبحان اللہ صحیح بالکل بالکل سبحان اللہ اسا جا مرشد مربی سائیں بابا کمبر شریف والا فرمایا سبحان اللہ یہ گھر دے کرے خدا تعالی سب گھر ٹھایا فرمایا اللہ اے گھر نہ ہو جے تو کوئی گھر دنیا میں جو نہ ہو جے ہاں اے گھر دے کرے سب گھر ٹھایا سبحان اللہ اے گھر دی خبر تھی نا ہاں ہاں جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا اپنے نانے کا وعدہ وفا کر دیا گھر کا گھر سپرد خدا کر دیا اس حسین ابن حیدر پہ لاکھ سلام جو اس حسین ابن حیدر پہ لاکھ سلام سب بڑی آواز جو خدا جو واسطہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو اس حسین ابن حیدر پہ لاکھ سلام نبی سے جے قدمن دے برکت سا یہ ساری دھرتی جو پاک تھی وئی شرق کا غرب تائی جنوب کا شمال تائی بلکہ تحت سرا تائی اے نبی جے مصر بنجڑ وارو تاں چاہتے پنجا قدم لگایو تاں کا دھرتی بے پناہ کرے جاتے ابراہیم پنجا قدم لگایا خدا تعالیٰ قرآن کریم میں فرمایو واتخذو من مقام ابراہیم مصلی جائے جگہ تے ابراہیم پنجا قدم لگایا انہیں جگہ کے نماز پڑھن جی جگہ بڑھائیو جاتے بی بی حاجرہ پنجا قدم لگایا قرآن کریم فرمائے تو ان الصفا والمروت من شعائر اللہ صفا مرو ما اللہ جے نشان میں ایک نشانی آئے آدم علیہ السلام میدان عرفات قدم لگایا عرفات جو میدان پاک تھیو ابراہیم جاتے قدم لگایا وہ جگہ مصلی بن جی وئی جاتے بی بی حاجرہ قدم رکھیا وہ جگہ شعائر اللہ بن جی وئی جاتے اسماعیل پنجا قدم رگڑیا آب زمزم جو خوب پاک تھیو وری ہن دھرتی تے اساں جے نبی قدم لگایا ساری دھرتی پاک ہے پاک سبحان اللہ صدقے زندہ باد سبحان اللہ صدقے یا رسول اللہ مکے جے عورتن جو مانن جو دستور ہو سبحان اللہ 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 مکے جے مانن جو دستور ہو تو انن جا بال پالنا جے لا دایو کھڑی ویندیو پرے پرے کھا دایو ویندیو مالدارن دا بار کھڑی ویندیو حسب دستور حسب معمول ہن سال بھی اور تمایوں پرے پرے کھاتا یوں ابیرن اے مالدارن جا بال کھڑی ہوئی سبحان اللہ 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 حضور کے در یتیم سمجھی کرے کہیں دائی نہ کھائیں سبحان اللہ ہاں بس حضرت امہ حلیمہ جے قسمہ جو ستارو چمکیو مارو چو دان جو دائن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ کھائیں ہاں در یتیم سمجھی کرے پر مجھو عقیدو یہ خدا جو قسم مجھے محبوب اما حلیمہ کا سوا کہیں دائی کے پسند نہ فرمائے جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے جہاں کہ مجھے محبوب کھڑے ہو اما
امہ حلیمہ کی خبر پئی ان کی سواری کمزور ہوئی سست رفتاری کی وجہ کا پوتے رہ جی وئی مکہ شریف کی داخل تھی خبر پیس جو امیرن مالدارن جا بال دایوں کھڑی وئی ایکڑو درے یتیم سرجے تو ان کے چھڑے وئی خامد صاحب مشورہ کئی جو خالی واپس تھن کا بہتر ہی ہے جو انہیں یتیم بچے کے کھیوں ہلا سبحان اللہ جب نبی سے جے گھر میں داخل تھی نبی سے جے منہ مبارک تے نظر پیس تے نبی سے تے فریفتا تھی وئی قربان تھی وئی گویا نبی سے زبان حاضر فرمایا اے حلیمہ تو دائن میں آخری دائیاں تما نبی میں رسول میں آخری نبی رسول سبحان اللہ لالا نبی سے کہ بسم اللہ کرے سجو پستان دے نہیں نبی سے پیتو وری کھبو پستان دے تھی نبی سے انکار کہ نہ پیتا سبحان اللہ جے مجھے رضائی بھا جو حصہ وائی کھیر جو حصہ سبحان اللہ ہاں اچھا سائیں عدل و انصاف کے قائم رکھن تھا سبحان اللہ قل امر ربی بالقسط ہاں سبحان اللہ قران مجید میں ہے نا سبحان اللہ تو مجھے رب مکھے حکم دینو تا ما انصاف کیا سبحان اللہ مجھے رب ما کے حکم دینو تا ما انصاف کیا خدا تعالی تا اسا کے بھی حکم دینو ان اللہ یامر بالعدل والاحسان عدل جو بھی حکم فرمائے تو تا احسان جی بھی اجازت سنے تو سبحان اللہ ہاں سبحان اللہ اسلام تا کے بالکل پورو پورو انصاف ریدو ہارے تاں جی مرضی یا انصاف وٹھو جا کئی مسلمان تے احسان کیو سبحان اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت ام حلیمہ سان باہر کھڑی آئی خاوند جی نظر پئی سبحان اللہ وہ بھی نبی سائیں جو عاشق تھی سبحان اللہ انہ ڈبری ڈاچی تے کھڑی کرے بیت اللہ شریف دے قریب رہیا سبحان اللہ رات دے وقت میں جے دا تھڑ خشک ہوندا ڈاچی جا کمزوری دے کرے اللہ اللہ عمر جا جی سبحان اللہ حضور جو سوار تھیا نبی سے جی سواری کرن دے برکت سان تھنن میں جو تھلا ہیں تکھیے سان بھریا پیا سبحان اللہ انہاں کو نیند نہیں دی اللہ اللہ خوب سیراب تھی کرے آرام کیا سبحان اللہ ایک بڑی رانا کا بعد اماں آمنہ کا اجازت وٹھی کرے اماں حلیمہ پنے گھر دے طرف روانہ تھی سبحان اللہ سبحان اللہ نبی سے کو نے ڈاچی تے سوار کر تھا جے ڈاچی بیت اللہ شریف دے قریب آئی تے کعبے دے منہ کرے ٹے مرتبہ سجدہ کئی سبحان اللہ او مٹھے کاٹے کے کرے تیز رفتار اختیار کئی سبحان اللہ جے کہ ڈاچو بچار دی ادم میں نکری ویو انہاں کا کراس کرے ہلی سبحان اللہ دایو پوچھن تھیو اے حلیمہ اے اوہ ڈاچی آجا پی ڈاچی آ سبحان اللہ اماں علی صاحب فرمایو اے اوہ ہی سواری آ اللہ اللہ سواری جی برکت نہ ہے بلکہ سوار جو کمال ہے سبحان اللہ اماں علی میں سان فرمائیں پئیو تما ڈاچی کھا بدھم رب کائنات دی عزت جو قسم ڈاچی چوے پئی جو بخدا یہ بچو وڈی عظمت ائی برکت وارو ہے سبحان اللہ ماں کمزور ہویس ہن موکھے قوی کیو ماں مردہ ہویس ہن موکھے زندہ کیو ائی بنی سات جو عورتوں اٹھی شریو اے جے کو ماتے سوارا سید المرسلین امام الاولین والآخرین آہن سبحان اللہ اماں حلیمہ فرمائن تھیو ماں کے خدا جے عزت جو قسم او درخت کو پہاڑ جے پیو ماں کے مبارک ملن پئی اے حلیمہ تو کے مبارکا تو غنی تھی وئی تو غنی تھی وئی تو جو گھر برکتن سا بھر جی وئی سبحان اللہ سبحان اللہ ماں جی نبی سے کے گھر میں رکھیم بکری میں دیوں کت ساری یہ کری بکھیوں موٹا دیوں کھیر نڈی دیوں تھڑا خوشبو ہوندا اون ڈی بکری سیراب تھی کرے آئی سبحان اللہ سبحان اللہ تھڑن میں جو توجہ تا کھیر جو لاٹوں پئیو نکلا سبحان اللہ مجا سجا گھر جا برتن بھر جی ویا بکری دے تھڑن ما کھیر نہ پیو کھوتی سبحان اللہ ماں کے مبارک ملن پئیو اجا سال سنت وارا بھی کبھی ایک مبارک دیدا ہو نا ہاں اے مبارک مینو عید وا اچن کا کبھی سبحان اللہ جے چن نظر عید وا تو پوت مبارک کوئی مبارک ہوتی ہاں سبحان اللہ اما صاحب فرمایا خدا جو قسم حضور علیہ الصلوۃ والسلام جڑے باہر تشریف وٹھی آیا ماں کے ٹے جھنڈا نظر آیا کھڑا جھنڈا
نظر آیا جھنڈو مشرق میں لگائے ہوئے بیو مغرب میں ایک بیت اللہ شریف کے متھا پھڑکی رہے ہو جو اج اسا جھنڈا جھنڈیو بینر لگائی دا ہوں تسا تے شرک دی فتوا ریندا ہن جدا نہ سنی شرک کہو تھا ہاں اے شرک کا اما سان فرمائی تھی جو ما انہے ساتھ ان بے شمار جھنڈیو ڈٹھی سبحان اللہ اے جھنڈا اے بے شمار جھنڈیو سبحان اللہ مانو جوک در جوک مجھے گھر میں داخل تھن لگا ہر کو پجی پجی زبان میں نگما پہ وائی مگر سریانی زبان مکے صاف سمجھ میں اچھی رہی ہوئی سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں ہے مبارک مہینے میں 12 تاریخ اچے تھی دسدا ہو نا کیر خوشی کندو آ کیر نہ کندو آ سبحان اللہ واجو کو مانو نہ جو مرے تھو قتل تھے تھو تو انہ دے لائے لکھن تھا تو فلان جی ورسی سبحان اللہ اساں جدا عرس مبارک اور ورسی وان کو لفظ ہند کو اللہ او جدان ورسی اساں جدا عرس بارو حضور کجو بارو یا نبی سے جو عرس مبارک کیترو محروم تھی ویا نبی سادہ بتائے رہن جی سبحان اللہ دور تنی کھا لڈ جن جی نہ ہے موڑ محمد دے پکھا تن پاپن کھا پرے پرا وڈ شانگ تری جی چھڈ جے کے تھرا روئی تھار چرن یار ان کا پرے بھجی وجو کاجے دامن کے پکڑی دا جو اہل سنت و جماعت جے سبحان اللہ کاجے دامن کے جو علماء اہل سنت جے دامن کے اسا جے مرشد مربی سائیں بابا قمر شریف وارا جے دامن سبحان اللہ ہاں دوست سبحان اللہ اے مانو سبحان اللہ اللہ تا کو روزر دی دو اللہ تا کے آباد رکھن سبحان اللہ چاہے جو وہ جو ایک دوست اسا فوت تھیو وڈو مانو ہو اے جو قاضی محمد رمضان صاحب رمضان صاحب ڈی آئی جی صاحب جکے ہوندا صاحب کا سبحان اللہ سبحان اللہ انہاں نے چے بن دوستن جنازہ ما کو پڑھن نواز ٹیم ڈی اللہ اے بیا سب عالم پیر صاحبان ہو یا سمور کے قطر رکھی صبح کو اٹی مجھے کڈھا وے دار نواز جنازہ تا پڑھو پڑھی سے اور یار کل دعوت دین آیا جو تا اجو اے ٹیچے جی دعا تا کے گھرونی ہے صبح جو تا نائے بجے فارق کندا سی پر اوتے ما کے دیر تھی ویارا تھی ویا کو یار بجے سا نکتا ہوں بھجائے بھجائے گاڑی کے تا جے سامو آیا سی اجا تا بیٹھا ہو اسا دل خوش تھی لکھے سبحان اللہ سبحان اللہ ما دل میں دعا کھا پتا یا اللہ تو رن خان راضی تھی وے سبحان اللہ جے جو رب تہ جو سبحان اللہ جے جو رب تہ جو سبحان اللہ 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 دوست ما ایک بیمار ماڑو شکر جا دل جا پرانا مریض ہوں فقیر علی اکبر صاحب بھی کو ٹائم رکھیا لو پر وہ کینسل تھی اسا پروگرام سبحان اللہ جے کرے کو دوست یاد کندو ا دسا حاضر تھی ویندا ہوں سبحان اللہ ہانے اسا کو راضی تھی وے وجا نہ سبحان اللہ ادو آیو سبحان اللہ ہاں یہ پیر ماتا تا ہو جو بھی نہ سبحان اللہ ہاں سبحان اللہ امام علی مقام فرمائے لو پے دوستن کے دوستو سبحان اللہ ماتا جے وفاداری تے خوش آیا جو مدینے پاک کھا وٹھی کرے ریگستانی علاقے جو صعوبتوں برداشت کیا ہاں نت تہا جو شاہ یزید کے بیت کھپے تو موجی ہاں ان کے سر کھپے تو موجو تہا موجے کرے ہلیا ونو تہا جو گھر وارو بیوا ہو تھن بچہ تہا جا یتیم تھن وطن کا بے وطن تھی ونو ما دل جے حضور سا تا کی جا سڑیا تو جا دے ویندا ہو ہلیا ونو سبحان اللہ سمورن ہتھا دبیا بدی عرض کیو اے حق جا امام اسا کے پنج قدم نہ ما پرے نہ کی اج تا کے خونی منظر میں اسا میدان میں چھڑے کرے ہلیا ونیو دنیا دی تاریخ اسا کے شاہ چوندی اسا نوے داسی دوست دے وفاداری تے خوش تھیا دعا ہوری تے یا اللہ انہاں کے دنیا آخر جو کامیابی عطا فرما حسین علی مقام کے نندر جی وئی نندر میں رسول اللہ جو دیدار تھی سبحان اللہ سبحان اللہ ابھی سے امام علی مقام جس سینے تے ہتھ پھیرے فرمائیں تھا اللهم اعط الحسین صبر و اجر یا اللہ حسین کے صبر و اجر عطا فرما سبحان اللہ
اجمان بھی داغ رہا تو یا اللہ انہیں انتظار کے وائد روسا جو انہیں کے انہیں انتظار جو صبر اے اجر عطا فرما واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین فقیر اسا کے دعوت کندو ہر سال فقیر جو نالو علی محمد فقیر اے بیٹھا خدا جو قسم لے کے وڈی مبارکہ میلاد جو لسو کرے وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں وڈی مبارکہ فقیر کے یہ فقیر وڈی ہمت وارا فقیر ہمت علی بیٹھو آئے بیا دوستان سمورا فقیر حضور الدین صاحبہ شمس الدین صاحبہ پر ماں خاص طور آئے تو فقیر علی محمد صاحب جو آیا جو ماں کے ہر سال ان محفل میں سڈی دو ہیڑے بہترین میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام میں اللہ اسنی حاضری نصیب کندو فقیر کے اللہ تعالی دنیا آخرت دی نعمت سان مالا مال کندو ان دعا کرو اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل محمد یا رحم الرحیم یا رحم الرحیم یا رحم الرحیم کرم فرما محبوب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم ان سمور دی حاضری قبول ہے منظور فرما ان سمور دی رزق حلال وسعت برکت عطا کر ان کے دین دنیا جو بھلائی عطا فرما دنیا آخرت گمن خناجات عطا فرما یا اللہ سا سمورن کے آخر جو وڈو اعزاز عطا کر آخرت میں رسول اللہ جی شفاعت پاڑو اے دیدار نصیب فرما یا اللہ جے کرے جو اساں تجھی ہدایت کئی سے اساں تے تو جو احسان الہی جی اساں نافرمانی کیا اساں جی جہالت تو اساں کے معاف کر عزل کری تے تھر تھر کمبن اچ یا شانہ والے فضل کری تے بخش جامن سرش کو ستر کر ستار آؤں اگھاڑی آنیا ڈھکی ڈھکڑ ہار نہیں پاد پناہ جو ڈھکی ڈھکڑ ہار نہیں پاد پناہ ڈھکی ڈھکڑ ہار نہیں پاد پناہ جو الہی اسلام اہل اسلام کے عزت عطا فرما پوری حضور علیہ الصلوۃ والسلام جی امت کرم فرما یا اللہ جن نے محفل میں خرچو کیو یا پندڑو کرے آیا ان جا پندڑا خرچو محنت پنجے بارگاہ پنجے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں قبول ہے منظور فرما ہن جے دنیا یا آخرت جو سفر بہترین کر یا اللہ اساں جے ویرانن کے پنجے ذکر پنجے محبوب جے ذکر سا آباد فرما زندگی میں بار بار پنجے گھر بیت اللہ شریف اے رسول اللہ جے قبر انور جو دیدار نصیب فرمائی دو رہو اساں جو ٹکانو مدینۃ المنورہ میں فرما موت مدینۃ المنورہ میں فرما قیامت تائیں نبی سائیں جے قدمن مبارکہ جی سکونت حاصل تھی یا اللہ فقیر علی محمد صاحب کے مالا مال کر فقیر جے جان مال اولاد حفاظت کر ان جا قرض مرض درد دور فرما ان جے سارے گھرانے تے بھائی صاحبان اے اولاد دی حالت بھی رحم اے کرم فرما سائیم صدائیم کریم تھے سندھ سپار دوست مٹھا دلدار عالم سبا آباد کری بے برکات ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ و بارک صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد حضرت گرامی